السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک اور سوال دیکھ لیتے ہیں کہ کیا سید صرف اولاد حسن اور اولاد حسین کو کہا جائے یا علوی، ہاشمی، عباسی، جعفری، یہ بھی سادات ہو؟ تو اس ضمن میں علماء کرام لکھتے ہیں کہ سید کا لفظ آج کے دور میں جب بولا جاتا ہے، لکھا جاتا ہے، کہا جاتا ہے، سنا جاتا ہے، تو سننے والے کو، پڑھنے والے کو یہی ہوتا ہے گمان کے اولاد حسن ہے یا اولاد حسین آج کے دور میں عرف عام میں. لیکن اوائل دور میں لفظ سید کا اطلاق بنو ہاشم پر ہوتا تھا، جس میں علوی بھی تھے، عباسی بھی تھے، جعفری بھی تھے، عقیلی بھی تھے، اولاد فاطمی کے لیے خاص نہیں تھا. لیکن آنے والے دور میں امام حسن اور امام حسین کی اولاد کے لیے خاص ہو گیا. تو اب عرف میں اس کا اطلاق حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انہی دو مبارک نواسوں اور ان سے جاری تمام اولاد پر کیا جاتا ہے، انہیں فاطمی اولاد کہتے ہیں. جو لفظ سید ہے یہ عربی زبان کا لفظ ہے، اور اگر آپ لسان العرب اٹھا کے دیکھیں تو اس میں اس کا ترجمہ آتا ہے، لفظ سید کا اطلاق جن چیزوں پر ہوتا ہے، یعنی مالک پر، شرافت دار پر، علم والے پر، عزت والے پر، بردبار پر، اپنی قوم سے تکلیف کو دور کرنے والے پر، شوہر پر، قوم کے سردار اور پیشوا پر. بہت سارے معنوں میں لفظ سید کا اطلاق ہوتا ہے. لسان العرب کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 228. اب دیکھ لیتے ہیں کہ علماء کرام اس بارے میں کیا لکھتے ہیں. آغاز کرتے ہیں امام عبد الرحمن جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ سے، جو اس ضمن میں لکھتے ہیں کہ بے شک سید کا اطلاق قرون اولا میں ہر اس شخص پر ہوتا تھا جو اہل بیت کرام سے ہوتا تھا، جس کا ذکر میں آپ سے پہلے کر چکا ہوں کہ اہل بیت سے مراد کیا ہے، یعنی کہ وہ حسنی ہو، حسینی ہو، یا علوی ہو، یا ایون محمد بن حنفیہ کی اولاد سے ہو، یا دیگر اولاد حضرت علی کرم اللہ وجہ، یا جعفری ہو، یا عقیلی ہو، جو حضرت علی کے سب سے بڑے بھائی حضرت جعفر سے جو بڑے بھائی تھے، عقیل سب سے بڑے تو نہیں، سب سے بڑے تو طالب تھے، طالب کے بعد عقیل، عقیل کے بعد جعفر، جعفر کے بعد مولا علی. تو ایون عقیلی جو ہے وہ بھی سید ہی کہلاتے تھے، اور پھر عباسی بھی سید کہلاتے تھے. لیکن الحاوی للفتاوی میں امام سیوطی لکھتے ہیں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 39 پر کہ جب فاطمین کی حکومت آئی مصر میں، جب یہ خلفاء ہوئے، تو انہوں نے سید کا لفظ فقط امام حسن اور امام حسین کی اولاد کے لیے خاص کر دیا. تب سے لے کے آج تک یہی معاملہ چلا آ رہا ہے، اور اسی سے ملتی جلتی بات آپ کو امام عبد الرؤف مناوی، جو 1031 ہجری کی جن کی وفات ہے، تو ان کے پاس بھی یہی آپ کو اس سے ملتی جلتی بات ملتی ہے، جو فیض القدیر شرح الجامع الصغیر جلد نمبر 1 صفحہ 522 پر آتی ہے. امام شمس الدین سخاوی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ عمر بن احمد بن یوسف العباسی الحلبی الحنفی شریف سید نشابی کے نام سے مشہور اور معروف ہے. ان علاقوں کی اصطلاح کے مطابق کہ سید کے اطلاق میں اولاد فاطمی کی تخصیص نہیں کرتے، بلکہ بنی عباس کے، بلکہ تمام بنی ہاشم پر سید کا اطلاق کرتے ہیں. اسی طرح امام ابن حجر عسقلانی یوں لکھتے ہیں کہ سید وہ سلیمان بن یزید الازدی ہیں، اور بغداد میں ہر عباسی کا لقب سید ہے، اور اسی طرح مصر میں ہر علوی کا لقب سید ہے. سو نزہۃ الالباب فی الالقاب کی جلد نمبر 1 صفحہ 339 پر. اسی طرح احمد بن محمد الحموی الحنفی، یہ 1098 ہجری کی ان کی وفات ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اب عرف میں سید وہ ہے جس کا نسب حسنین کریمین سے ملتا ہو. الدر النفیس فی نسب الامام محمد بن ادریس کے ضمن میں صفحہ 9 پر لکھتے ہیں. تو مسائل اس طرح کے جو ہیں وہ مختلف علماء نے اپنے اپنے ادوار میں انہیں جمع کیے ہیں. اسی طرح اور بھی کتابوں میں یہ باتیں آتی ہیں. فتاوی رضویہ میں ہے کہ سبتین کریمین، یعنی حسنین کریمین، حسن اور حسین، ان کی اولاد جو ہے وہ سید ہیں. فتاوی رضویہ جلد نمبر 13 صفحہ 361. علماء اسلام کی ان تمام اسٹیٹمنٹ سے یہ بات تو واضح ہوتی ہے کہ سید ابتدا میں ہر ہاشمی کو کہا جاتا تھا، اس اعتبار سے ہر ہاشمی جو ہے وہ سید تھا. مگر بعد میں عرف عام میں، عام زبان میں، عام فہم میں
اس لقب کو امام حسن حسن اور امام حسین کی اولاد کے لیے خاص کر دیا گیا. لہذا اب اس زمانے میں جس زمانے میں ہم رہ رہے ہیں عرب ہو یا عجم سید کا لفظ اولاد فاطمی کے لیے استعمال ہوتا ہے اور یہ لفظ سن کر ذہن میں یہی خیال آتا ہے کہ یہ یا تو امام حسن کی اولاد ہے یا امام حسین کی اولاد ہے یا نجیب الطرف ہے. فتاوی اہل سنت میں ہے کہ مولا علی کرم اللہ وجہ کی جو اولاد حضرت فاطمہ سے ہے ان کو اور حسنین کریمین کی اولاد کو سید کہا جاتا ہے. ہر سید حاشمی ضرور ہے مگر ہر حاشمی سید ہو یہ ضروری نہیں. سو فتاوی اہل سنت کتاب الزکات میں صفحہ 425 پر یہ سٹیٹمنٹ آتی ہے. تو اس سے یہ مسئلہ بھی معلوم ہوا کہ اگر کسی نے وصیت کی کہ اتنے مال سے سید زادوں کو حصہ دیا جائے تو اس سے مراد تمام اہل بیت نہیں بلکہ اولاد حسنین کریمین ہی ہوں گے. امام سیوطی اسی مسئلے کو یوں ذکر فرماتے ہیں کہ یعنی وصیت اور وقف شہر کے عرف پر مبنی ہوتے ہیں اور مصر کا عرف خلفائے فاطمین کے زمانے سے اب تک یہ ہے کہ سید خاص حسن اور حسین کی اولاد کے لیے استعمال ہوتا ہے، دیگر اہل بیت اس میں داخل نہیں. تو الحاوی للفتاوی میں امام سیوطی اس رائے کا اظہار کرتے ہیں جلد نمبر 2 صفحہ 41. تو اب بعض احباب سمجھتے ہیں کہ علوی عباسی وغیرہ اولادیں بھی سید ہوتی ہیں اور جب علماء دین سے سادات کے فضائل سنتے ہیں تو وہ ان اولادوں کو بھی ان فضائل میں شامل کر لیتے ہیں، تو کیا ایسا کرنا درست ہے؟ سوال پیدا ہوتا ہے. تو علماء اس زمین میں لکھتے ہیں کہ اب سادات کرام سے مراد فاطمی اولاد ہی ہے. اب لہٰذا جب علماء دین اہل بیت کے عمومی فضائل بیان کرتے ہیں تو اس سے فاطمی اور غیر فاطمی ہر حاشمی مراد ہوتا ہے جب عام فضائل اہل بیت بیان ہوں، لیکن جب سادات کرام کے خصوصی فضائل بیان ہوں جس میں عذاب سے محفوظ رہنا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل پاک کہلانا، اس سے مراد خاص اولاد فاطمی ہو. لہٰذا کوئی علوی، کوئی جعفری، کوئی عباسی خود کو سید گمان کر کے ان خصوصی فضائل کو خود پر جو ہے امپلیمنٹ یا اپلائی یا منطبق نہیں کر سکتا اور ایسا کرنا درست نہیں ہوگا. امام ابو القاسم الطبرانی بسند صحیح روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فاطمہ سے، بی بی فاطمہ تو زہرہ سے ارشاد فرمایا. امام طبرانی نے المعجم الکبیر میں سے روایت کو جمع کیا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ نہ تجھے عذاب فرمائے گا نہ تیری اولاد کو. تو اس سے مراد خاص فاطمہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد ہے اور یہ سٹیٹمنٹ ہر سید پر اس کا اطلاق نہیں ہوگا. تو یہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فاطمی اولاد کی جو رفعت شان بیان فرمائی ہے، ظاہر ہے اس سے مراد وہی ہیں جنہیں اب ہم سادات کرام کہتے ہیں، یعنی حسنین کریمین کی اولاد، علوی، عباسی، جعفری. اگرچہ وہ حاشمی ہیں اور بڑی شان کے مالک ہیں مگر وہ ان فضائل میں داخل نہیں، لیکن وہ فضائل جو بنو حاشم کے لیے ہیں یا وہ فضائل جو اہل بیت کے لیے ہیں ان میں وہ داخل ہوں گے لیکن ان میں داخل نہیں. تو خلاصہ یہ ہے کہ عرب و عجم میں لفظ سید فاطمی اولاد کے لیے خاص ہو گیا ہے اور یہی عوام و خواص میں معروف ہے. تو امید کرتا ہوں کہ اس مختصر تفصیل سے بات آپ کو واضح ہو گئی ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.